एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। हर रोज़ की तरह आज भी आप लोगों के लिए बहुत ड्रामनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी अमरीन शेयर कर रही है लाहौर से। अमरीन कहती है, हम लोग लाहौर के रहने वाले हैं। आज आपके साथ हम लोगों की फैमिली की, अपनी कज़न की एक खौफनाक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। आज से 20 साल पुरानी बात है। हम लोगों के परदादा की एक हवेली है, दादा परदादा की। नवाब शाह वाली साइड पर जाए तो आगे एक गांव है, वहां पर मेरे दादा परदादा की उस दौर की हवेली है। मेरे जो दादा थे, उनके जो फादर थे, मेरे परदादा जो थे, उनकी ये वसीयत थी कि उनकी हवेली को कोई भी ना बेचे, ना ही उसकी तामीर करवाए। उनके इस दुनिया से रुखसत होने के बाद भी उनकी ये वसीयत थी कि उनकी मलकियत में ही ये रहनी चाहिए। उनके बेटों ने यानी मेरे दादा ने, और आगे से फिर उनके बेटों ने यानी मेरे बाबा ने और मेरे ताया अबू ने उनकी इस बात की लाज रखी, और उन लोगों ने भी वो पुरानी हवेली ना तो बेची, ना ही उस पर कभी कोई काम करवाया, यानी उसको बदलने की कोशिश नहीं की। अगर उसकी कोई तामीर का कोई काम होता था तो वो करवा दिया करते थे। हम लोग बचपन से उस हवेली की बातें सुनते थे। बचपन में एक आध दफा हम लोग वहां पर गए थे ईद के दिनों में, सारी फैमिलीज इकट्ठी होके। उसके बाद जाने का कहीं सीन ही नहीं बना। जब हम लोगों के कॉलेजेस ऑफ हुए, छुट्टियां थी गर्मियों की, हम सारे कजन्स ने प्लान बनाया कि इस बार हम लोगों ने परदादा की हवेली में जाना है और हम लोगों ने वहां पर 1 महीना गुजारना है। अब्बू और ताया अब्बू को जब इन बातों का पता चला तो उन लोगों ने पहले कहा कि 1 महीना तो नहीं, 1 हफ्ता गुजार लो तो बड़ी बात है। जिस जगह पर वो है वहां पर जरूरियात जिंदगी उस तरह से नहीं पूरी हो सकती, क्योंकि ना तो वहां पर इंटरनेट के सिग्नल थे और ना ही वहां पर कोई जदीद दौर था, यानी पुराने गांव की जैसे जगह होती हैं। हमने कहा कि कोई बात नहीं, अगर इंटरनेट नहीं भी होगा तो हम लोग मैनेज कर लेंगे। वैसे भी आज से 20 साल पीछे अगर चले जाएं तो इंटरनेट का कोई इतना खास जोर नहीं था जो आजकल में है। उस वक्त हम लोगों के पास सिर्फ एक ही मोबाइल होता था जो अब्बू ने अम्मी को लेके दिया हुआ था बस, और हम लोगों के घर में किसी के पास अलग अलग मोबाइल्स नहीं होते थे। हम लोगों की फैमिली और ताया अब्बू की फैमिली ने जाना था। जो मेरी ताई अम्मा थी, उनकी बड़ी बहन बहुत बीमार थी, तो ताई अम्मा ने कहा कि मैं 2-3 दिन उनके पास रहकर फिर मैं वहां से हवेली आ जाऊंगी। ये बात तय होगी। हम बहन भाई थे और ताया अब्बू की फैमिली थी, जिनमें मेरी एज फ्रेंड मेरी कजन भी थी, उसका नाम सिद्रा था। हम लोग सारे चले गए, बड़े हम लोग खुश थे। हम लोगों ने खाने पीने का सामान, जो जरूरत की चीजें होती हैं, वो सारा कुछ ले लिया। अब्बू और ताया अब्बू भी हम लोगों के साथ ही थे। वहां पर गए, बड़ा वो पुरसरार सा लग रहा था वहां पर देखकर सारी चीजों को। कैसा जमाना बदल गया, यहाँ पर कितने कितने पुराने लोग रहकर गए होंगे। वो ही पुराने तर्ज़े तौर की दीवारें, पूरी दरवाजे, जो आज से पता नहीं कितने साल पुराने थे, लेकिन वो चीजें आज भी अच्छी लग रही थी, बिल्कुल सादा सी। यहाँ तक कि वहां पर फर्नीचर भी बड़ा सादा था। वो हवेली थी बहुत बड़ी, तकरीबन 2 कनाल पर वो हवेली है मेरे परदादा की। हम लोगों ने सारी जो कज़नें थी, हम लोगों ने कोने वाला कमरा लिया, क्योंकि उसके बाहर जो था बैक साइड से भी बहुत बड़ी खिड़की थी, जहां पर वो दरख्तों की छांव और ये सब था। बाकी घर इतना बड़ा था, हवेली थी ही इतनी बड़ी, बरामदे थे वहां पर, बहुत बड़ा खुला सहन था, उसमें भी दरख्त लगे हुए थे। जैसे जैसे करके 3 कमरे हम लोगों के इस्तेमाल में आ गए। हम लोग सारी सोई हुई थी। मैं थी, मेरी बहन, मेरी कजन सिद्रा, उसकी 2 बहनें, हम 5-6 थी। हम लोग सारी एक कमरे में काफी देर बातें करते रहे। अभी हम लोगों ने इतना ज्यादा उस हवेली को देखा नहीं था। पहुंचते पहुंचते शाम हो गई थी। खाना हम लोग लेकर गए थे, खाना वगैरह खाया। अब हम सब ने यही प्लान किया कि नेक्स्ट डे हम लोग इसकी कुछ सफाई वगैरह भी करेंगे और फिर हम लोग यहाँ पर रहेंगे। परदादा की बातें जहन में आ रही थी कि कैसे वो लोग यहाँ पर आए होंगे, कैसे इस जगह को आबाद किया होगा। यही बातें करते करते हम सबकी आंख लग गई। रात का कहीं पिछला पहर था। एकदम से मेरी कजन सिद्रा की कहीं आंख खुली।
आंख खुली तो वो क्या सुनती है कि जिस तरह से हवेली में कोई ढोल बजा रहा है, बकायदा जैसे कोई फंक्शन होता है, कोई गांव का जैसे कल्चर होता है, ढोल धमाके बज रहे हैं। वो हैरान होकर उठकर बैठ गई कि ये हम लोगों की हवेली में इतनी रात को ढोल कौन बजा रहा है, यहाँ पर तो कोई फंक्शन भी नहीं है। अभी वो बाहर निकलती ही है तो उसके कानों में आवाज आई, बानो। बानो उसकी अम्मी का नाम है, मेरी ताई अम्मा का। जैसे कुछ औरतें हैं और वो बानो को आवाजें दे रही हैं। वो बड़ी हैरान कि अम्मी तो साथ आई नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं अम्मी वगैरह अब पहुंची और ये गाड़ी के हॉर्न की आवाज है जो मुझे ढोल लग रहे हैं नींद की वजह से। वो एकदम से उठी, उसने हमें तो जगाया ही नहीं। वो कहीं बाहर निकली। जो ही वो बाहर निकली तो क्या देखती है कि जिस तरह से एक सजी सवरी दुल्हन है, उसके साथ 6-7 औरतें हैं, उनमें से एक उसकी अम्मी भी हैं। और वो सारे बड़े जैसे कोई फंक्शन होता है, बड़ी तेजी में है सब और कह रहे हैं जल्दी ऊपर चलो, बारात का टाइम हो गया, बारात आ गई है। उसकी अम्मी इस सिद्रा को कहती है, सिद्रा जल्दी करो, तुम भी आ जाओ तैयार होके। तो ये हैरान परेशान कि अम्मी कब आई है, किसकी शादी हो रही है, रात का कौन सा पहर है, ये हो क्या रहा है। इसी तजस्सुस में वो सारे ऊपर भागे और ये उनके पीछे भागी। जैसे ये सीढ़ियां चढ़ती चढ़ती ऊपर वाला पोर्शन हम लोगों ने भी देखा भी नहीं था, वैसे वो ढोल धमाके बज रहे हैं और आप ही आवाजें ऊपर वाले फ्लोर से रही हैं। ऊपर जब वो जाती है तो क्या देखती है कि अजीबो गरीब ही वो मंजर है। वो जो भी मर्द औरतें हैं उनके कद बहुत लंबे हैं, कुछ ने सुर्ख लिबास पहने हैं, कुछ ने पीले लिबास पहने हैं, और वो सब जैसे हवा में उड़ रहे हैं और उड़ते उड़ते जैसे वो खुले आसमान की तरफ जा रहे हैं। इतने में वो जो दुल्हन है वो एक कमरे की तरफ जाती है, फिर उसको अपनी अम्मी नजर आती है और उसकी अम्मी उसको कहती है, सिद्रा जल्दी करो, तुम भी दुल्हन को देख लो। ये जैसे हिप्नोटाइज हो जाती है या इसके जहन पर कुछ असर हो जाता है, ये उस कमरे में भागी जहां पर वो दुल्हन और उसकी अम्मी गई। वो कमरा बिल्कुल अंधेरा था और वो जो दुल्हन थी वो सामने जाकर खड़ी हुई थी अंधेरे में, सुर्ख रंग की पूरे कमरे में लाइट थी। इसने उसे कहा कि तुम कौन, और ये अपनी अम्मी को आवाजें देने लगी, अम्मी आप कहाँ हैं, अम्मी आप कहाँ हैं। वहां पर सिर्फ वही थी। इतने में जब उसने पलट कर इसकी तरफ देखा, वो तो एक बेहानक मखलूक थी। उसका इतना खौफनाक चेहरा था, उसकी जुबान पेट तक बाहर निकली हुई थी, काले रंग की जुबान थी उसकी, होंठ सुर्ख लाल थे और आंखें भी सुर्ख लाल अंगारे की तरह थी, और चेहरा ऐसे तरह से कोई कोयला होता है, इतनी स्याह थी। इसने जब उसको देखा, इसकी तो एकदम चीख निकली और ये पीछे की तरफ भागी, वहीं गिरी और बेहोश हो गई। हम लोग सारे गहरी नींद में थे, ना हमें कोई चीख सुनाई दी, ना हमें कोई ढोल की आवाज सुनाई दी। सुबह जब हम लोग जागे, सिद्रा कहीं भी नहीं थी। हम लोग परेशान, हम लोग बाथरूम में देख रहे हैं, यहाँ देख रहे हैं, वहां देख रहे हैं, पूरा घर हम लोगों ने छान मारा, सिद्रा कहीं भी नहीं थी। इतने में जो मेरी छोटी बहन थी, उसको उसका दुपट्टा नजर आया सीढ़ियों में। उसने कहा कि सिद्रा आपी का दुपट्टा सीढ़ियों में पड़ा है। हम लोग भागे सीढ़ियों की तरफ, ऊपर गए तो वो बिल्कुल सामने बरामदे में बेहोश पड़ी थी। हम लोगों की तो चीखें निकल गई कि ये इधर कैसे आई और ये बेहोश कैसे होगी। उसको बड़ा जगाने की कोशिश की, वो तो जाग ही नहीं रही थी। हम लोगों ने शोर मचाया, अब्बू ताया अब्बू सब आगे, वो बाहर सहन में बैठे थे। आया सिद्रा, सारे आए ऊपर, भागकर सिद्रा को जगाने की कोशिश की, उठाया, मुंह पर पानी फेंका, तब जाकर उसको होश आई, और होश आते साथ उसने चीखें मारना शुरू कर दी और ये कहा कि वो मुझे मार देगी। अब वहां पर तो कोई होता तो हमें समझ आती, हम जैसे कैसे करके उसको नीचे लेकर आए। उससे चला भी नहीं जा रहा था, वो कह रही थी मेरे जिस्म में इतनी दर्द है, मैं चल नहीं सकती। सहारा देकर जैसे कैसे नीचे लेकर आए, कमरे में बिठाया, पानी वगैरह पिलाया, बस वो रोती जा रही थी और कह रही थी अम्मी कहाँ पर है, अम्मी रात को यहाँ पर थी। अब उसके अब्बू ने घर फोन पर बात करवाई, उसकी अम्मी उसकी खाला की तरफ थी। उन्होंने कहा कि मैंने तो 3 दिन के बाद आना है, मैं तुम्हें कहाँ नजर आ गई। फिर उसने हमें A to Z सारी स्टोरी बताई। अब्बू और ताया अब्बू ने जब ऊपर जाकर देखा, वहां पर अजीबो गरीब किस्म के सामान पड़े हुए थे। पता नहीं वो कौन से जमाने की चीजें थी। कुछ गोल्डन कलर के बर्तन थे जैसे पुराने दौर के होते हैं, और कुछ सिल्वर कलर के थे। उनमें अजीबो गरीब मिठाइयां थी। हमने तो उनको हाथ भी नहीं लगाया, पता नहीं वो क्या चीजें थी। फूलों के गजरे बिखरे हुए थे, बकायदा जैसे कोई फंक्शन हुआ है। अब हमारी जो कजिन सिद्रा थी, उसकी हालत बहुत खराब थी, खौफ से वो कांप रही थी, उसे इतना सब बुखार हो गया। सारा हम लोगों का ट्रिप बीच में रह गया। अम्मी भी बड़ी परेशान। मेरे ताया अबू जो थे वो वहां पर किसी एक मौलवी साहब थे कि पता नहीं कोई आमिर थे, उनको जानते थे, पुरानी बात है। तो वो ताया अबू फौरन से गांव में गए, उनका पता किया, कोई शाह साहब थे, उनको लेकर आए। जब वो आए, उन्होंने हवेली में कदम रखा, तस्बीह पढ़ते पढ़ते रुक गए।
اور انہوں نے ابو کو بھی اور تایا ابو کو اشارہ کیا کہ بولنا نہیں آپ نے. چپ چاپ اوپر سیڑھیوں کی طرف چلے گئے. اوپر گئے, اوپر سے سارا راؤنڈ لگا کر جب آئے واپس, میری کزن کو دیکھا وہ ابھی بھی خوف سے بخار میں بے ہوش تھی. پانی دم کر کے کہا کہ اس کو 3 گھونٹ پلا دیں. جب 3 گھونٹ پلائے تو اسے ہوش آئی, وہ کچھ نارمل ہوئی. یعنی وہ جو اس کے اوپر غنودگی تھی, جو خوف تھا, اس میں کچھ کمی آئی. ان شاہ صاحب نے یہ بتایا کہ کل رات کو یہاں پر جنات کی شادی ہو رہی تھی. یہاں پر کل جنات کا پورا ایک خاندان, ایک قبیلہ تھا. اگر اس لڑکی کے گلے میں یہ حفاظت کا تعویذ نہ ہوتا تو وہ جنات اس کو جانی نقصان دے دیتے, کیونکہ اس پر اثر اس لیے ہوا کہ ہم لوگوں کی کزن جو سدرا تھی اس کی 3 ماہ کے بعد شادی تھی, اور اس کی امی نے اس کے گلے میں, میری دائی اماں نے ایک تعویذ لے کر کسی بزرگ سے اس کے گلے میں ڈالا تھا, کیونکہ وہ سوئے سے ڈرتی ہوتی تھی. اس کے گلے میں تعویذ ڈالا جس کی وجہ سے وہ بچ گئی. ان شاہ صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ جنات میں یہ چیز ایک مشہور ہے کہ جب ان کے خاندان میں کسی کی شادی ہوتی ہے اور ان کا قبیلہ اگر کہیں سے گزر رہا ہو, تو اگر کوئی گھر ان کو پسند آ جائے, کوئی کھلی جگہ ان کو پسند آ جائے, کوئی ویران اور خالی مکان ان کو پسند آ جائے, تو یہ وہاں پر شادی کے لیے رک جاتے ہیں. اور اگر اس خاندان کا وہاں پر کوئی ایسا فرد ہو, اگر اس گھر میں کوئی رہتا ہے اور ان میں سے کسی کی شادی ہو, تو یہ اس کو کوارے لڑکی پر حاوی ہونے کی کوشش کرتے ہیں. یہ جنات اس کو جانی نقصان دے کر اپنے آپ کو طاقتور کرتے ہیں. یہ ان کا ایک ماننا تھا کہ جنات اس طرح سے کرتے ہیں ان کی معلومات کے مطابق. انہوں نے یہ کہا کہ آپ لوگ ایسا کریں کہ یہاں پر مغرب سے پہلے آپ لوگوں نے یہاں سے چلے جانا ہے, کیونکہ 3 دن وہ جو قبیلہ ہے اور وہ جو دلہن ہے, جو جنی اور جن ہے, وہ اس کو لینے کے لیے آئیں گے ہی آئیں گے. کیونکہ وہ اگر اس کو کوئی جانی نقصان دیتے ہیں یا اس پر حاوی ہوتے ہیں تو ان کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے. یہ وہ جنات ہیں جو انسان کو جانی نقصان تک دے دیتے ہیں اپنے آپ کو طاقتور کرنے کے لیے. پھر ہم لوگوں نے سارا سامان پیک کیا. تائی اماں کو بھی بتا دیا کہ ہم لوگ واپس آ رہے ہیں. بڑا مسئلہ بن گیا. وہ الگ پریشان تھی کہ پتہ نہیں وہاں پر ہوا کیا ہے. مغرب سے پہلے ہم لوگوں نے تو ابھی اتنا سامان کھولا بھی نہیں تھا. ہم لوگ وہاں سے واپس نکلے. ہم لوگوں کی کزن کی طبیعت سٹل بہت زیادہ خراب تھی. اس کی تو اسی دن مغرب تک ہم لوگ پہنچے واپس تو اس کی حالت ایسی تھی جیسے اسے دورے پڑ رہے ہیں. دورے اس سینس میں پڑ رہے تھے, اس کے ہاتھ پاؤں مڑ کے اور وہ عجیب و غریب آوازیں نکالنے لگ گئی. اب حفاظت کے تعویذ نے اتنا تو کیا کہ اس کی جان بچا دی, لیکن وہ مخلوق کچھ حد تک اس پر حاوی ہوئی کیونکہ وہ اس کو وہاں سے نکلنے نہیں دے رہے تھے. پھر دوبارہ سے انہیں شاہ صاحب سے رابطہ کیا کہ اب ہم لوگ کیا کریں. انہوں نے کہا کہ آپ اس کے پاس بیٹھ کر سورہ بقرہ کی تلاوت کریں. پھر میرے جو تایا ابو تھے وہ باوضو ہوئے. انہوں نے باوضو ہو کر اس کے پاس بیٹھ کر سورہ بقرہ کی تلاوت کی. تو تھوڑی دیر کے بعد وہ کچھ نارمل ہوئی اور پھر سو گئی. ہم لوگ سارے بہت پریشان تھے. اس کے بعد وہ بیچاری اتنی بیمار رہی کہ اس کو جنات کا اکثر اٹیک ہوتا تھا. بلکہ کئی بار تو ہمیں تائی اماں نے یہ بھی بتایا کہ اس کے اوپر کوئی مخلوق آ کر بولتی بھی تھی. جب وہ مخلوق اس کے اوپر آ کر بولتی تھی تو وہ باقاعدہ اپنے گھر والوں کو کہتی تھی یہاں سے باہر چلے جائیں اور کمرے کا دروازہ بند کر دیں. پھر 1 گھنٹہ اس کے کمرے کا دروازہ بند رہتا تھا اور اندر سے اونچی آواز میں کہکے سنائی دیتے تھے. کبھی ہنسنے کی آوازیں آتی تھی, کبھی رونے کی آوازیں آتی تھی, اور 1 گھنٹے کے بعد وہ کمرے کا دروازہ کھول دیتی تھی. بہت زیادہ اس کا علاج کروایا, بہت بھاگ دوڑ کی. جس شہر میں پتہ چلتا تھا وہاں اس کو لے کر جاتے تھے, یہاں تک کہ سندھ تک اس کو لے کر گئے کہ کسی طرح سے وہ جنات اس کا پیچھا چھوڑ دیں. شادی اس کی کیا ہونی تھی, شادی اس کی کینسل ہو گئی. اس کی حالت ہی نہیں تھی شادی والی. بیٹھے بیٹھے سارے لوگوں میں, یا کبھی یہاں تک بھی ہوتا تھا کہ گھر سے باہر بھی اس کے اوپر دورے کی کنڈیشن آ جاتی تھی اور وہ بھاگ پڑتی تھی ایک طرف, جیسے اسے باقاعدہ کچھ نظر آتا ہے یا اس کے پیچھے کوئی لگ جاتا ہے. 3 سال تک تو اس کے حالات بہت زیادہ خراب رہے. 3 سال تک میری تائی اماں کہتی ہیں کہ میں نے شاید ہی کسی رات کو سو کر دیکھا. میں دن کے ٹائم تو پھر بھی نیند پوری کر لیتی تھی. دن کے ٹائم اس پر ایسی حالت ہوتی تھی وہ بے ہوش ہو جاتی تھی. کبھی اٹھ کر بیٹھ جاتی تھی, کبھی بے ہوش ہو جاتی تھی, کبھی کھا لیتی تھی, کبھی نہیں کھاتی تھی, اور پوری رات نہ وہ سوتی تھی اور نہ سونے دیتی تھی. گھر کی چیزیں اٹھا کر پھینکتی تھی, شور مچاتی تھی, پورے گھر میں بھاگتی تھی. جو بھی عامل تھے جنہوں نے بھی اس پر عملیات کیے وہ یہی کہتے تھے کہ اس کو جب اس کے اوپر یہ کنڈیشن ہوتی ہے تو آپ لوگوں نے زیادہ تنگ نہیں کرنا, کیونکہ جب یہ ایسی کنڈیشن میں ہے تو یہ اپنے آپ کو نقصان بھی دے دیتی ہے. ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ نقصان بھی پہنچا دیتے ہیں, کیونکہ نہ تو ان کا دماغ اپنے کنٹرول میں اس ٹائم ہوتا ہے اور نہ ہی ان کا جسم.
اس کے بعد 3 سال کے بعد ایک اور جگہ سے پتہ چلا، وہاں سے اس کا بہت علاج ہوا، تب کہیں جا کر ان جنات نے اس کی جان چھوڑی۔ وہ دورے پڑنے، وہ رات بھر جاگنا، وہ کچھ کم ہوا۔ 3 ماہ کے بعد اس کی شادی ہونی تھی، جو 3 سال کے بعد جا کر اس کی شادی ہوئی۔ اس کے اپنے کزن کے ساتھ ہی منگنی ہوئی تھی، تو وہی اس کی بڑی خالہ جو تھی، ان لوگوں نے جب اس کے حالات دیکھے تو انہوں نے نہ تو رشتے سے انکار کیا، نہ ہی رشتہ توڑا۔ انہوں نے یہی کہا تھا کہ جب یہ ٹھیک ہو جائے گی تو یہی ہماری بہو بنے گی۔ ایسے بھی اچھے لوگ دنیا پر ہوتے ہیں۔ پھر اس کی شادی ہو گئی، اب ماشاءاللہ سے اس کے 2 بیٹے اور 1 بیٹی ہے۔ ابھی وہ اپنی زندگی میں نارمل ہے، لیکن وہ کہتی ہے بقول اس کے کہ ابھی بھی کبھی کبھی وہ سوئے ہوئے ڈر جاتی ہے، اگر غلطی سے بھی ایک لمحے کے لیے بھی اس کے گلے میں تعویذ نہ ہو۔ وہ تعویذ اس کے لیے اتنا ضروری ہے، 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے، قرآن پاک پڑھتی ہے، قرآن پاک کی آیات کا ہی وہ تعویذ ہے حفاظت کا، جو اس کے گلے میں ہے، جو وہ لازمی پہن کے رکھتی ہے کہ کوئی بھی غیر مرئی مخلوق، کوئی بھی جنات اس پر حاوی نہ ہو سکے۔ وہ بلکہ یہ بھی کہتی تھی کہ جب اس کے اوپر، جب جن دنوں میں وہ بیمار تھی، جن 3 سالوں میں جب اس کے اوپر دورے کی کنڈیشن آتی تھی، تو وہ باقاعدہ کہتی تھی میرے آس پاس بھیانک چہرے والے بہت زیادہ لوگ جمع ہو جاتے ہیں، اور وہ باقاعدہ جیسے کوئی کمروں میں سے نکل کر آتا ہے، کوئی جیسے چھت کے اوپر سے اتر کر آتا ہے، کوئی جیسے ہوا میں سے کوئی چیز نیچے اترتی ہے، وہ اس کے آس پاس آ کر بیٹھ جاتے تھے۔ اور وہ یہ بھی بتاتی تھی کہ وہ عجیب و غریب آوازوں میں گانے گاتے ہیں، کوئی ایسے اس طرح سے وہ کوئی چیز پڑھتے ہیں، بولتے ہیں جیسے وہ گا رہے ہوتے ہیں۔ بہت اس کے ساتھ معاملات خراب تھے، وہ بڑی بڑی خوفناک باتیں بتاتی تھی۔ وہ کہتی تھی کہ باقاعدہ جو میں جب شیشے کے سامنے جاتی ہوں، جن دنوں میں وہ بیمار تھی شیشہ دیکھنا چھوڑ گئی تھی، بالکل مرر کے سامنے تو جاتی نہیں تھی۔ کہتی تھی جلے چہرے والی ایک دلہن میرے ساتھ آ کر کھڑی ہو جاتی ہے، وہ اتنی خوفناک ہے کہ جب تک میں شیشے کے سامنے سے ہٹتی نہیں ہوں، مرر کے سامنے سے ہٹتی نہیں ہوں، وہ پیچھے نہیں ہٹتی، اور باریک سی آواز میں روتی رہتی ہے، آوازیں نکالتی ہے۔ اور جب اس کے اوپر وہ دورے کی کنڈیشن ہوتی تھی، جب وہ کمرے کا دروازہ بند کر دیتی تھی، جب باقاعدہ کوئی اور مخلوق اس کے اوپر بولتی تھی، تو وہ کہتی ہے کہ وہی جلے چہرے والی دلہن مجھے نظر آتی تھی۔ کبھی وہ ہنستی تھی، کبھی وہ روتی تھی، میرے قریب نہیں آتی تھی، میرے سامنے آ جاتی تھی۔ پھر اللہ کا کرم ہوا اس پر، اس کے والدین کی دعائیں، ہم سب کی دعائیں لگیں کہ اس مخلوق نے اس کی جان چھوڑ دی، لیکن اس نے بہت مشکل حالات دیکھے ہیں۔ وہ اس حد تک بیمار اور کمزور تھی کہ ہم سب کو یہی لگتا تھا کہ شاید یہ زندہ نہیں بچے گی، شاید اس کو کچھ ہو جائے گا۔ ہاسپٹل اٹھا کر اس کو لے کر جاتے تھے، اس میں خون ختم ہو جاتا تھا، خون کی ڈرپس لگتی تھی، اس کو بلڈ ڈرپس لگتی تھی۔ جتنا اس میں وہ خون بنتا تھا، وہ جنات کا جب اس کے اوپر ایک ہی اٹیک ہوتا تھا، وہ پھر سارا اس کے جسم کا خون خالی ہو جاتا تھا، کیونکہ وہ جنات اس کو اذیت دے کے اس کے جسم کا سارا خون چوس لیتے تھے۔ بڑی اس کے مشکل وقت تھا اس پر، پتہ نہیں کون سی آزمائش تھی اس پر جو وہ آئی، لیکن شکر ہے کہ اس کو اللہ نے زندگی دی اور صحت بھی دی، اور وہ جنات جو تھے وہ اس کی جان چھوڑ گئے۔ جن عامل نے اس کا علاج کیا تھا، انہوں نے باقاعدہ یہ بتایا تھا کہ وہ جنات کی ایک جوڑی تھی اور ایک پورا خاندان تھا جو اس کے پیچھے تھا، جو اس رات وہاں پر جن کی شادی تھی۔ پھر ان سارے جنات کو ان عامل نے کہیں قید کیا تھا، کسی پرانے قبرستان میں۔ وہاں پر انہوں نے کسی پرانے قبرستان کے قریب کوئی کنواں تھا، وہاں پر انہوں نے اس کو قید کیا تھا، تب انہوں نے اس کی جان چھوڑی تھی۔ اور ان جنات کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ ہمارے پردادا کی حویلی میں پتہ نہیں کتنے زمانوں سے رہتے ہیں، انہوں نے وہاں پر پتہ نہیں ہمارے پردادا کے بھی جو بڑے تھے ان کی بھی شادیاں وہاں پر انہوں نے دیکھی ہیں۔ اور اس کے بعد پھر یہ ساری باتیں ہمیں وہ بتاتے تھے جن عاملوں کے پاس ان کو لے کر جاتے تھے ہماری کزن کو۔ شکر ہے کہ اب وہ ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک کہانی تھی، بہت شکریہ امرین آپ کا۔ جس میں ایسی ایسی خوفناک کہانیاں بعض اوقات آتی ہیں کہ جن کو سن کر اور سوچ کر بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ سے ہمیشہ رحم مانگنا چاہیے، معافی مانگنی چاہیے۔ کبھی بھی جو پرانے بند مکان ہوتے ہیں، جو ہم لوگوں کی وراثتی مکان ہوتے ہیں، حویلی ہوتی ہیں، گھر ہوتی ہیں، اگر وہ ویران ہیں اور خالی ہیں تو وہاں پر نہیں جانا چاہیے، کیونکہ کہتے ہیں کہ جو قدیم پرانے دور کے بنے ہوئے مکان ہیں وہاں پر جنات رہتے ہیں، اور جنات کو رہنے کے لیے ضروری نہیں کہ پورا پورا گھر چاہیے، وہ ایک ایک دیوار میں بھی ان کا پورا پورا خاندان آباد ہوتا ہے، ایک ایک کونے میں بھی جنات بے تحاشا رہ سکتے ہیں۔ ہماری نظر میں وہ ایک کونا ہوتا ہے، ان میں ان کے پورے پورے گھر آباد ہوتے ہیں۔ اللہ سے رحم مانگنا چاہیے، اللہ ہم سب کو، آپ سب کو
اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ یہ تھی آج کی خوفناک کہانی۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانی شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nasheenmir57@gmail.com پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ ہارر سٹوریز اردو پر آج بلی ناول کی نیکسٹ ایپیسوڈ آئے گی، اس کو بھی وزٹ کریے گا۔ آئی ایم سوری، میرے وہاں پر بہت سے لسنرز ہیں جو ڈیلی ویٹ کرتے ہیں، تو کسی مصروفیت کی وجہ سے میں کل سٹوری نہیں دے سکی، لیکن اب کوشش کروں گی ریگولر سٹوری آئے۔ اسکیری اردو ٹیلز میں سسٹر کا چینل ہے، ان کو بھی جا کر سبسکرائب کریں اور سپورٹ کریں۔ میرے چینل کو بھی جو لوگ وزٹ کرتے ہیں، سٹوریز کو سنتے ہیں، اگر سٹوریز پسند آتی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیا کریں، اور جن لوگوں نے آلریڈی سبسکرائب کیا ہوا ہے وہ میرے چینل کو آگے بھی شیئر کیا کریں سٹوریز کو۔ جہاں رہیں خوش رہیں۔ تھینک یو فار لسننگ مائی سٹوریز۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ نگہبان۔